अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान का मीडिया जो है वो एक दफ़ा फिर हमें नज़र आता है कि बदगुमानी फैलाने में और सियासतदानों के पीछे पड़ा हुआ नज़र आता है। ये राइट, लेफ्ट और सेंटर तीनों जो उनसा ना मीडिया के जो विंग्स हैं उनका यही हाल है कि सियासतदान कुछ भी नहीं है, ना इनकी कोशिश, ना इनके अपने मफादात हैं। इस वक्त में अगर हम देखें जो हमें इस्टेब्लिशमेंट के नज़दीक लोग नज़र आते हैं, वो बिलखसूस ये नज़र आते हैं कि भाई ये जो मुस्लिम लीग नून है इनके अपने ज़ाती मफादात हैं, इसीलिए ये इक़्तिदार हासिल करते हैं और सबको इक़्तिदार की हवस है और मकसद सिर्फ एक ही होता है, इक़्तिदार हासिल करना। और फिर उसमें वो जो ज़ू मायने बातें होती हैं उसमें वो समझाते हैं कि उसके अंदर वो अय्याशियाँ करते हैं, लोगों को सर्व नहीं करते। अच्छा, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता ये भी बताते हैं कि पीएमएलएन की जो हुकूमत है, कोई किसी किस्म का जो है ना अभी तक स्कैंडल सामने नहीं आया, लेकिन उनका जो मफाद होता है वो ये होता है कि इक़्तिदार हासिल करना। तो लोगों को बदगुमानी क्यों देते हैं ये लोग? इसलिए देते हैं कि इनको ये एजेंडा दिया जाता है कि आपने इस बात के ऊपर तो रहना है हर सूरत में कि जो सियासतदान है वो इस मुल्क के साथ ज्यादती करने के लिए आया हुआ है। लिहाजा इस वजह से हमें मार्शल लॉ की ज़रूरत होती है। हमें जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है जब वो आती है तो वो दुरुस्त तरीके से आती है, उसकी जहन साजी करके रखनी होती है। तो ये बात ऐसा नहीं है कि इनको खुद समझ नहीं है, अच्छी खासी समझ है। और ये किसी ना किसी जगह पे अपनी रूह को बेचते हैं इसी मामले के ऊपर कि हम ये बदगुमानी फैला के रखेंगे ताकि दूसरों दूसरों के लिए या दूसरे कह लें कि या एस्टेब्लिशमेंट के लिए रास्ता खुला रहे। अगर ये इस्लाह की बात करें तो वो बिल्कुल ये हो जाता है कि किसी भी सूरत में हमने इस्टेब्लिशमेंट के किसी सियासी किरदार को कबूल नहीं करना। जो मौजूदा प्रोग्राम है, जो चल रहा है, ये जो जमहूरियत है, ये हाइब्रिड है, लेकिन ये जोर ज़बरदस्ती है इस्टेब्लिशमेंट की। ऐसी कोई राह की बात ये नहीं सुझाएंगे और ना ही ये बताएंगे, इसलिए कि इनके कारोबार इन चीज़ों से मुंसलिक हैं कि ऐसी शैतानियाँ लगी रहें और हम तनकीद करते रहें। और पाकिस्तान की अवाम की जो लाशऊर में ये बात डाली हुई है कि पाकिस्तान का सियासतदान वो लूटता है, तो ये बिल्कुल जो है ना आप कह लें कि 100% बात वाज़ेह है। अच्छा, मैं बात आपको आगे लेके चलता हूँ तो दरख्वास्त ये है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, जो कुछ करना करें। लेकिन इससे इसमें से जो भी काम आप करते हैं ना तो उससे चैनल को सपोर्ट मिलती है, फिर इंसान को बात करने में ज़रा बेहतरी भी रहती है और आपकी कोशिशों से ये बेहतरी हुई है। अच्छा, देखें, मैं आपको ये बताऊं कि ऐसा क्यों हो रहा है। इसलिए भी हो रहा है कि जो दुनिया के अंदर जो आप कह लें कि जो मीडिया है ना वो कंट्रोल किया जाता है, उसकी मेन जो आप कह लें जड़ बुनियाद उनसे ना वो आती है डिज्नी वर्ल्ड से ही। और वो राय देता है कि आपने क्या करना है और उसी बुनियाद के ऊपर इनकी रेटिंग्स को दिया जाता है। जिस तरीके से इमरान खान का एक एक ट्वीट और उसका एक एक आर्टिकल जिस तरीके से छपता है, इमरान खान को अगर कहा जाए ना कि ये जो आपने आर्टिकल लिखा है, तो वो उसकी अलिफ बे भी नहीं बता सकता, उसको पता ही कुछ नहीं है। इसलिए कि ना वो लिखता है, ना उसके अंदर इतनी अकल और समझ और शऊर है, लेकिन उसको कहाँ पे उसको हवा बनाया हुआ है। तो क्या इन बातों का पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट को नहीं पता, पाकिस्तान के मीडिया को नहीं पता? क्या उन आर्टिकल्स को डिस्कस करना मीडिया का काम नहीं है, या उसके ऊपर पर्दे डालना मीडिया का काम है? वैसे तो जनाब बानिए पीटीआई के नाम से जो है ना पूरा नैरेटिव चलाते रहेंगे, ये भी चपेड़े मारते रहेंगे, टोके मारते रहेंगे कि इमरान खान का नाम लेने की जो है ना यहाँ पे कोई गुंजाइश नहीं है। क्या इस बदकमाश मीडिया ने नवाज शरीफ का भी नाम इसी तरह से लिया था? क्या इसी तरह से कोशिशें की थी? क्या उनकी वकालत की थी? नहीं। इसलिए कि वहां पे इनके जाती मफादात थे, एजेंडा था और इनको बताया गया था कि ये पाकिस्तान का मुहब्बे वतन शख्स है, इसके साथ ऐसा नहीं करना। और यहां पर ये बताया था ये पाकिस्तान की जड़ें खोखली करने वाला है और तुम्हारे कारोबार को जो है ना वसत देने वाला है इमरान खान, तो लिहाजा जो है ना ये बात बता के रखो। तो इसमें इनमें दो तीन किस्म के आपको विंग्स नजर आएंगे। एक राइट का होगा, एक लेफ्ट का होगा, एक सेंटर का होगा, लेकिन तीनों के पास एजेंडा एक ही होगा कि पाकिस्तान के सियासतदान को जो है ना वो ये बताना है कि ये अपने जाती मफादात के लिए आते हैं। इनका और कोई एजेंडा नहीं है। इस मुल्क को ना इन्होंने बनाया है, ना इस मुल्क के अंदर उन्होंने कुछ सर्व किया है।
باقی جتنا کچھ ہوا ہے نا یہ مارشل کے دور میں ہی ہوا ہے. یہ بات سمجھانی ہوتی ہے، بتانی نہیں ہوتی، یہ یہاں تک پہنچانا ہوتا ہے. تو تینوں ونگز جو ہے نا اس بات پر تو جو ہے نا بالکل کھڑے ہوئے نظر آئیں گے. اب آ جاتی ہے جو چوتھا جو ہے نا وہ جو آٹے میں نمک کے برابر ہوتا ہے، اس کو پھر کیا گنے انسان، کیا اس کی عزت رکھنے کے لیے پھر انہی کے باتیں کرتا ہے. یعنی کہ اگر آپ کہہ لیں کہ بہت زیادہ بڑھا کر کریں کہ 10% ایسا ہے بھی، 5-10% ایسا ہے بھی میڈیا کے لوگ جو یہ بات کا خیال رکھتے ہیں، تو کیا ان کا ذکر کرنے کے لیے ساری جو 90% کی جو 95% کی جو کالے کام ہے ان کے اوپر پردہ ڈال دے؟ تو یہ جو انسان غیر مناسب بات ہو جاتی ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. دنیا کے اندر جو ایک جنگ چھڑی ہوئی ہے نا وہ ایک ہی جنگ ہے جو ہزاروں سال سے لڑی جا رہی ہے، اور ان کو صبر نہیں آ رہا ہوتا. وہ آپ کہہ لیں کہ جب سے یہ ان کا مسئلہ بنا ہوا ہے نا، انہوں نے اپنے اوپر ایک خوف طاری کیا ہوا ہے. نہ اس کا سوشل میڈیا کچھ بگاڑ پا رہا ہے، نہ میڈیا کچھ بگاڑ پا رہا ہے، نہ وہ اپنے معاملات کو کہیں باہر نکلنے دیتے ہیں، لیکن دوسری جگہوں پہ جو ہے نا وہ ایسے کام کرتے رہتے ہیں. اس وقت میں پوری دنیا کے اندر جو ہے نا پچھلے آپ 10-12 سال سے یا 15 سال سے کہہ لیں کہ انہوں نے ایک غلغلہ طاری کیا، ایک میجک کو میدان میں لے کے آیا. اس میجک کو میں 2019 سے ہنڈریڈز آف ٹائم جو ہے نا میں پروگرام سے بتا چکا کہ ایک میجک ہوتا ہے، ایک تصویر کا ہوتا ہے اور ایک آواز کا ہوتا ہے. اسی کو یہ ورک میں لے کے آتے ہیں. اس کی جو ان سے نا آپ بہت آپ کہہ لیں کہ اس کے اندر جدت انہوں نے حاصل کر لیا ہے کہ دماغوں پہ کس طرح سے قابو پانا ہے، ذہن پہ کس طرح سے قابو پانا ہے، اور وہ انڈیویجول بھی پا لیتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی عوام کو جو سکھایا جاتا ہے کہ پاکستان کا سیاستدان چور ہے. اور اس کے اندر اگر آپ دیکھیں اس کی خوبصورتی میں آپ کو ایک طرف اور دلاتا ہوں، یہ کرواتا کون ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کرواتی ہے. اس لیے کہ انہوں نے اپنے اوپر سے جان چھڑانی ہوتی ہے، اپنی کرپشن، اپنے قبضے، اپنے کاروبار سے توجہ ہٹانی ہوتی ہے. تو وہ یہ جو کیچڑ ہے یہ پاکستان کی سیاستدانوں پہ ڈال دیں. اب دیکھیں پاکستان کی سوسائٹی ہے اس کے اندر خرابیاں کہاں سے پیدا ہوئی. یہی بدکماش میڈیا شروع سے بتاتا آ رہا ہے کہ جو داڑھی والا ہوتا ہے وہ اندر سے بہت گندا آدمی ہوتا ہے. اچھا یہ بتاتا ہے کہ یہ جو پجامہ پہن کے، یہ جو کرتا پہن کے، یہ جو دھوتی پہن کے، یہ جو آگے پیچھے جو لوگ گھومتے ہیں یہ اندر سے بہت گندے ہوتے ہیں. اور یہ جو پینٹ پہن کے، یہ جو شرٹ پہن کے اور بڑا جو ہوتا ہے یہ بہت اچھا آدمی ہوتا ہے. جو لڑکی گھر سے بھاگ جاتی ہے اصل میں اس کی ماں اس کے ساتھ زیادتی کر رہی ہوتی ہے. یہ جو طوائف ہوتی ہے اندر خانہ یہ بہت ہی رحم دل ہوتی ہے، اور معاشرے کا اس کے اوپر بڑا ظلم اور جبر ہوتا ہے، اور یہ اندر سے بہت ہی نیک پاک عورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ میڈیا کے اوپر آپ مسلسل دیکھیں گے. جبکہ جو یعنی کہ پردہ کرتی ہے لڑکی، جو بالکل اپنے آپ کو ڈھانپ کے رکھتی ہے اور طریقہ کار کے ساتھ، یعنی کہ اس طریقہ کار کے ساتھ چلتی ہے جو ایک آپ کہہ لیں کہ جو پردے دار فیملی ہے، تو اندر سے وہ بہت ہی گھٹیا اور کمینی لڑکی ہوتی ہے، اور اس کے چکر چل رہے ہوتے ہیں، اور وہ بہت ہی واہیات ہوتی ہے. یہ ساری باتیں جو انسی ہیں نا یہ ہمارے پاکستان کے میڈیا نے لوگوں کو زہر پلایا. تو کبھی آپ نے دیکھا کہ میڈیا اس طرح کی معافی مانگے؟ تو سوشل میڈیا کے اوپر بھی جو انسان یہ آ کے اسی طرح سے گند پھیلاتے ہیں. یعنی کہ میں پھر نام لینا شروع کروں گا تو بہت ساروں کے رہ جائیں گے، تو پھر وہ زیادتی ہو جائے گی. ایک ایک شخص کو دیکھیں، مطلب وہ چلیں ایک ابرار الحق ہے، مطلب ساری زندگی اس نے بچوں کو خوب نچایا، مطلب نچ مجاجن نچ پنجابن سے لے کے جو نا یہ پتہ نہیں کیا کیا غلاظتیں، اور ہر جو نا بسنت پہ تہوار پہ یہ، اور ابھی جو نا وہ ایسا حاجی مومن بنا ہوا ہے جس کا کوئی حساب نہیں. تو یہ ان لوگوں کے جو نا دوہرے معیار ہیں. اسی طریقے سے میڈیا کے ایک ایک بندے کو دیکھیں، ماں سوائے چند ایک کے، بس 2-4-5% ہیں، اس میں سارے گننے کی اپنے آپ کو کوشش کریں گے، لیکن وہ آپ کو ظاہر نظر آئے گا کہ وہ کون ہے اگر آپ ذرا سا غور سے دیکھیں گے تو. باقی یہ جو عمران خان کا زہر ہے یہ کس نے پلایا؟ پیچھے اسٹیبلشمنٹ تھی، پیچھے پاکستان کی جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ تھی، پاکستان کی بیوروکریسی تھی، پاکستان کے یہ جو آپ کہہ لیں کہ جاگیردارانہ نظام ہے.
جن کو ہر صورت میں پاکستان کے اندر افلاس ہو تو ان کی کامیابی ہوتی ہے، وہ بلینر ہو رہے ہوتے ہیں، وہ تھے۔ لیکن اصل پلانے والے زہر تو یہ میڈیا والے تھے۔ کیا یہ اپنی اصلاح کرنے کے لیے تیار ہیں؟ نہیں ہے تیار۔ بہت شکریہ جی، بات کرتے رہیں گے۔ آپ بس ایک ہی کام کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اپنے واٹس ایپ پہ اور دیگر جو چینلز ہوتے ہیں اس کے تھرو، جو ان سے نہ بتائیں کہ بھائی یہاں پہ ایسی بات ہوتی ہے، تو آپ اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، کچھ نہ کچھ کریں یار۔ کہو تو پھر کر دیتے ہیں دوست بھائی، نہ کہو تو پھر کچھ نہیں کرتے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔